مسواک جیسے مرد کے لیے سنت ہے عورت کے لیے بھی. بعض لوگ سمجھتے کہ ان کے لیے مسی دنداسا اور دوسری چیز ہے وہ مسواک نہ کرے، لیکن احادیث میں علی الاطلاق رجال و نساء کے لیے مرغوب ہے. بڑی مسواک بھی ہوتی ہے، چھوٹی پتلی سی بھی ہوتی ہے، بہت زیادہ بھی مسواک کیا جاتا ہے، کم بھی کیا جاتا ہے. مسواک اس طرح کرے کہ جبڑوں کو نقصان نہ پہنچے، جبڑے صاف ستھرے ہو، اوپر نیچے اوپر نیچے تینوں طرف، دائیں بائیں بیچ، دائیں بائیں بیچ. بات آئی سر؟ مسواک عام سنت ہے، لیکن شریعت میں اس کی فضیلت بڑی ہے.